اچھا اب ہم نے صرف کھیلنا ہے, نام نہیں لینا امریکہ کا, بس صرف کھیلنا ہے اس کے اوپر کہ یہ ڈیٹ پہلے سے تھا, آج نئی جو چیز آئے گی نا کہ وہ جو لیٹر. میں سوچ رہا تھا سائفر کا ایک میٹنگ میرا خیال ہے کر لیتے ہیں, دیکھیں اگر آپ کو یاد ہونا آخر میں اس امبیسڈر نے لکھا ہوا تھا کہ ڈیمانڈ ڈیمانڈ ہے تو ڈیمانڈ نہیں بھی دینا, لیکن ایک انٹرنل میٹنگ کر, میں نے رات کو بڑا سوچا اس پر کیونکہ میں یہ آپ نے کہا کہ شاید انہوں نے اٹھایا نا, پھر میں نے سوچا کہ ناؤ ہاؤ ٹو کور آل دس. ایک میٹنگ کرتے شاہ محمود قریشی اور فارن سیکرٹری کو, شاہ محمود قریشی کہیں گے کہ وہ لیٹر پڑھ کر سنائیں, تو جو بھی سنائیں گے میرے پاس کاپی اور نہیں بتا دیں, وہ میں منٹس میں کر لوں گا کہ فارن منسٹر نے یہ چیزیں سنا, فارن سیکرٹری نے یہ چیز سنا دی, اس میں یہ تھا. پھر اگر اس کا انالیسس کرو, پھر انالیسس اپنی مرضی کے منٹس میں کر دیں گے تاکہ بھی آفس کے ریکارڈ میں میٹر کرو. انالیسس یہ ہوگا کہ یہ انڈائریکٹ تھریٹ ہے اگینسٹ ڈپلومیٹک, وہ ہے ڈپلومیٹک لیول میں اس کو تھریٹ کہتے ہیں, انہوں نے یہ کیا, اس ٹائپ کی چیزیں وہ دیکھیں. منٹس تو پھر میرے ہاتھ میں ہے نا, وہ تو جس طرح ہم وہ کریں گے تو وی ول ڈرا منٹس. تو کس کس کو بلائیں اس میں, شاہ محمود آپ میں اور سہیل, بس ٹھیک ہے کل ہی کرتے تاکہ وہ چیز ریکارڈ میں آ جائے. ابھی دیکھیں آپ خود دکھائیں گے, وہ کہیں گے یہ کون سا اسٹیٹ ہے, تو وہ پڑھ کر سنا گے تو ایگزیکٹ نوٹ کریں گے, میں پر سہیل اسی میں کاپی کر لوں گا آرام سے, تو آن ریکارڈ آ جائے گی یہ چیز ہوئی ہے, اور فوراً سب جو سنائیں تاکہ وہ نہ ہو نہیں تو پولیٹیکل وہ چل رہا ہے تاکہ بیوروکریٹک لیول پر ایک چیز آ جائے. نہیں تو وہ سلیپ پر لکھا ہے امبیسڈر نے, ہمارے پاس تو کاپی نہیں ہے نا, یہ کس طرح انہوں نے اٹھا دیا, یہاں سے اٹھی جس نے اٹھائی, لیکن وہ تو فائدہ تو فوراً اچھا یہ تو یہ